फैसला आबाद में कब्रिस्तान बन गया है, लाहौर में कब्रिस्तान बन गया है, हर शहर में टेक्सटाइल का कब्रिस्तान बन गया है, हर आदमी सिसक रहा है। मेरी आपसे इल्तिजा है, हाथ जोड़ के आप सबको, खुदा के लिए हमारी मदद कर दे, खुदा के लिए हमारी मदद कर दे। थैंक यू सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हो, मेरा नाम है अब्दुल रहमान। नाज़रीन, आज 1 अप्रैल है। ये वीडियो आपकी स्क्रीन के ऊपर चली है जी। ये हमारे टेक्सटाइल इंडस्ट्री के एक्सपोर्टर्स हैं, ऑनर्स हैं, जिनकी बड़ी बड़ी मिल्स हैं। वो आज लोग आप सब लोगों के सामने है कि किस तरह रो और पीट रहे हैं, हाथ जोड़ जोड़ के जो है वो हुकूमती हलकों से जी हमें बचा लें, हम पर मेहरबानी कर दें। फैसलाबाद की टेक्सटाइल इंडस्ट्री तबाह हो गई है, लाहौर की टेक्सटाइल इंडस्ट्री जो है वो मर गई है, आप लोग क्या कर रहे हैं। ये जी हुकूमत की तरफ से इकदामात हैं जो पिछले 10 से 11 माह में लिए गए हैं। और रात को नवाज शरीफ साहब, इसहाक डार साहब की जो लीडर मोहतरम है, वो कहते हैं कि जी अगर इलेक्शन का फैसला हुआ तो डॉलर 500 के ऊपर चले जाएगा। अब वो यहाँ तो बता रहे हैं कि जी डॉलर जो है 500 पर हम ले जाएंगे, या वो धमका रहे हैं कि अगर तुमने फैसला दिया इलेक्शन का तो फिर हम डॉलर 500 के ऊपर ले जाएंगे। इस टाइम सूरत हाल क्या है जी, इत्तेहादी जमातों का इजलास बुला लिया गया है शहबाज शरीफ साहब की तरफ से। नवाज शरीफ साहब जो हैं वो भी वीडियो लिंक के जरिए इस इजलास में शिरकत करेंगे। पाकिस्तान की सूरत हाल को इंटरनेशनल मीडिया कैसे दिखा रहा है। पिछले तकरीबन 10-12 दिन के अंदर, जब से रमजान स्टार्ट हुआ है, तकरीबन 10 से 12 लोग जो हैं वो पंजाब के अंदर ही आटे की लाइनों में लगे जो हैं वो शहीद हो गए हैं। और इसी तरह जो है सिंध के भी यही हालात है। TRT वर्ल्ड मीडिया जो कि इंटरनेशनल मीडिया है, वो इसको किस तरह कोट कर रहा है पाकिस्तान की सूरत हाल को। पाकिस्तान एक एटॉमिक ताकत है जी, जैसे कि हमें बड़ा उससे बताया जाता है कि जी हम एक एटमी मुल्क हैं। हमारे वज़ीर ख़ज़ाना साहब कहते हैं कि जी हम डिफ़ॉल्ट नहीं होंगे, अल्लाह ने बनाया इस मुल्क को और ये कभी डिफ़ॉल्ट नहीं हो सकता। हमें सिर्फ इन तसल्लियों के ऊपर ही रखा हुआ है। और हमारे जो आर्मी चीफ हैं उन्होंने भी कहा है कि जी हम डिफ़ॉल्ट के खतरे से बाहर निकल गए हैं। क्या डिफ़ॉल्ट के खतरे से निकल गए जी? पूरी आवाम जो है वो पाकिस्तान की आटे की लाइनों में लगी हुई है और 10-12 लोग जो हैं वो मर चुके हैं बेचारे आटा खरीदते हुए। ये सूरत हाल है। और फिर कहा जाता है कि जी हम मुल्क जो है डिफ़ॉल्ट नहीं करेगा। बुशरा बीबी को जी नैब ने जो नोटिस भेजे थे, इमरान खान साहब की खातून अव्वल हैं, उनको नैब ने नोटिस भेजे थे, तो उन्होंने अदालत से रजू कर लिया। इसके बारे में भी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें, ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहो। ये जो हमारा ताल्लुक है ऐसे ही जुड़ा रहे। सबसे पहले बात कर लेते हैं, ये जो वीडियो हमने आपकी स्क्रीन के ऊपर चलाई है, ये जी अब टेक्सटाइल इंडस्ट्री के एक्सपोर्टर्स हैं, इंपोर्टर्स हैं, ऑनर्स हैं, ये सब लोग बैठे हुए और कह रहे हैं कि जी हाथ जोड़ जोड़ कर ये कि हमारे ऊपर मेहरबानी करें, LCs खोलें। ये जो आपने एक तो बिजली इतनी महंगी कर दी है, ऊपर से आप पेट्रोल जो है वो इतना ऊपर ले गए हैं, और फिर आप LCs भी ऊपर नहीं कर रहे हैं। हमारा जो कंटेनर्स खड़े हुए हैं वो इतना जो है हमें महंगा पड़ रहा है सारा कुछ जो है, तो आप तबाही की तरफ आप लोग मजीद धकेल रहे हैं। टेक्सटाइल इंडस्ट्री जो है वो ऑलरेडी बंद हो चुकी है, हमें माफ़ी दे दें आप लोग, हमारे ऊपर मेहरबानियाँ करें। ये सूरत हाल है जी हमारे पाकिस्तान में बिज़नेस की। और ये इन्हीं की नहीं, टेक्सटाइल की नहीं जी, पूरे पाकिस्तान में बड़ी बड़ी जो कंपनीज़ हैं, टोयोटा, होंडा, सुजुकी, इन सब ने अपने प्लांट्स जो हैं बंद कर दिए हैं। बड़ी बड़ी जो स्पिनिंग मिल्स हैं उन सब ने अपने जो है प्लांट्स बंद कर दिए हैं। और फिर हमारे जो वज़ीर ख़ज़ाना साहब कहते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह जी हम जो हैं वो डिफ़ॉल्ट के ख़तरे से बाहर आ गए हैं। अब ये सूरत हाल है जी, और ये इस टाइम पूरे पाकिस्तान की तकरीबन यही सूरत हाल है। और फिर भी PDM जो जमातें हैं उनका सिर्फ और सिर्फ जो है एक नज़रिया है और एक उसके ऊपर वो लगे हुए हैं कि जी इमरान खान को कैसे ज़ेर करना है, इमरान खान को कैसे घुटनों के ऊपर लाना है, इमरान खान को कैसे इस चीज़ के ऊपर मजबूर करें कि वो कहे कि जी मैं आपके NRO को नहीं छोड़ूंगा, आपकी सियासत को नहीं तबाह करूंगा, मैं आप लोगों को जेलों में नहीं डालूंगा, मैं कोई केसेस जो है ऊपर नहीं करूंगा, और मैं जो एहतसाब है इसके नारे से पीछे हट जाऊंगा, फिर हम ठीक है, फिर हम मुल्क को जो है देख लेंगे। लेकिन अभी जो उनका पहला महवर है वो सिर्फ और सिर्फ इमरान खान और अपनी सियासत को बचाना है और अपने NRO को बचाना है। मुल्क की उन्हें कोई फिक्र नहीं, क्योंकि अगर मुल्क की जरा बराबर भी फिक्र होती तो मुल्क जिस सूरत हाल में आ चुका है, जो सूरत हाल इस टाइम पाकिस्तान की मैशत की बन चुकी है, ये कभी भी नहीं होती ऐसे। क्योंकि जब इमरान खान साहब ने छोड़ा, इन्होंने हुकूमत संभाली, तो तब मुल्क की सूरत हाल इससे बहुत अच्छी थी। ये जितना भी जो है इसको नेग्लिजेंस कह लें आप,
لے جاتے، لیکن انہوں نے بالکل بھی ملک کی صورتحال کے اوپر دھیان نہیں دیا. انہوں نے صرف اپنی سیاست، عمران خان کو کیسے مارنا ہے اس کے اوپر انہوں نے دھیان دیا، اس کے اوپر کیسے مقدمے بنانے ہیں، تو جس کی وجہ سے ملک جو ہے آج یہاں تک پہنچ چکا ہے. اور نہ صرف یہ لوگ، پاکستان کا پورا نظام جی عمران خان کے خلاف ہوا تھا، اور پورے نظام کا صرف ایک ہی پلان تھا، اور وہ یہ تھا کہ عمران خان کو کیسے زیر کرنا ہے، عمران خان کو کیسے رستے سے ہٹانا ہے. تو عمران خان تو رستے سے نہیں ہٹا، لیکن جو ملک کی تباہی ہے وہ آپ سب لوگوں کے سامنے کہ کیا ہو چکا ہے. اب یہ ٹی آر ٹی ورڈ ہے جی، جو کہتے ہیں ایٹ لیسٹ 12 پیپل ان اسٹیمپڈ ایٹ اے رمضان فوڈ اینڈ کیش ڈسٹریبیوشن سینٹر ان پاکستان صدرن پورٹ سٹی آف کراچی. یہ کراچی کی صورتحال ہے کہ 12 پیپل جو ہیں وہ مر چکے ہیں اور شہید ہو گئے ہیں. پاکستان میں جو سستے وہ لگے ہوئے ہیں اور جو لوگوں میں تقسیم کیا جا رہا ہے آٹا اور راشن اور پیسے جو ہیں تقسیم کیے جا رہے ہیں، اس میں 12 لوگ ابھی تک جو ہیں جہاں بھاگ ہو چکے ہیں. یہ صرف کراچی کی وہ رپورٹ کر رہے ہیں. اسی طرح اگر آپ پنجاب کی دیکھیں تو صورتحال آپ سب لوگوں کے سامنے ہے. نواز شریف صاحب جو ہیں جی، انہوں نے کہا کہ الیکشن اگر ہوا اور الیکشن کا فیصلہ ہوا تو ڈالر 500 کے اوپر چلے جائے گا. اور اب ان کو دراصل انہوں نے جتنا اربوں روپے لگایا تھا جی، وہ ان کو ڈوبتا ہوا نظر آ رہا ہے. ان کو نظر آ رہا ہے کہ جسٹس عمر عطا بندیال صاحب جو ہیں وہ تو الیکشن کروا کے ہی ہٹیں گے، اور وہ تو اب آئین کے اوپر کھڑے ہو گئے ہیں. وہ نظریہ ضرورت والا فیصلے سے وہ ہٹ گئے ہیں. جیسے کہ پاکستانی عدلیہ کا ایک نظام ہے، نظریہ ضرورت کے ججز نظریہ ضرورت کے فیصلے لیتے ہیں، اسی طرح یہ سیاسی جماعتیں بنی ہیں جی. اور یہ پچھلے 30 35 40 سال جو انہوں نے سیاست کی ہے وہ نظریہ ضرورت کے فیصلوں کے تحت ہی کی ہے. انہوں نے کبھی آزاد عدلیہ تو ہونے ہی نہیں دی، اور کبھی آزاد عدلیہ نے کبھی فیصلے دیے ہی نہیں. قانون کی حکمرانی تو صرف عام عوام تک ہی تھی. ان لوگوں کو تو قانون کوئی پوچھتا ہی نہیں تھا، ان کے تو گھروں میں جا کر جو ہے انصاف ان کو پہنچایا جاتا تھا. جیسے کہ اعتزاز احسن صاحب کہتے ہیں کہ نواز شریف صاحب کے تو گھر کی لونڈی ہے قانون، تو ان لوگوں کے لیے تو قانون کی کوئی اوقات ہی نہیں تھی. تو اب دراصل جو ہے جب انصاف اور باقی قانون کی حکمرانی ہونے لگی ہے تو اب جو ہے وہ موشن لگے ہوئے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ جی ڈالر 500 پہ چلے جائے گا، ہم مانیں گے نہیں. مریم نواز شریف صاحب کہتے ہیں کہ جی ان کے اپنے دوستوں نے جو ہے ان کے فیصلوں کے اوپر جو ہے وہ عدم اعتماد کر دیا، تو ہم کیسے پھر چیف جسٹس صاحب کا فیصلہ مانیں گے. تو یہ سب کچھ کہہ رہے ہیں. بہرحال اب جو ہے فیصلہ تو ہونا ہے، اور فیصلہ الیکشن کا ہونا ہے جی. یہ جو مرضی بھی کر لیں، ان کا ٹائم جو ختم ہو چکا ہے. وزیر اعظم صاحب نے آج اتحادی جماعتوں کا اجلاس بلا لیا ہے، جس میں نواز شریف صاحب بھی شرکت کر رہے ہیں، اور اس میں جو ہے مزید کوئی پلان بنایا جائے گا، مزید ٹاسک سونپے جائیں گے کہ کس طرح عدلیہ کے اوپر حملہ کرنا ہے. کیونکہ ان کی ایک پرانی تاریخ بھی ہے، جسٹس سجاد علی شاہ کی عدالت کے اوپر نواز شریف صاحب نے حملہ کروایا تھا، اور اس کے بعد جو ایک سارا سسٹم چلتا آ رہا ہے. تو اب اس لیے یہ اجلاس بلا لیا گیا ہے. پیپلز پارٹی جو ہے وہ بیسیکلی یہ جو عدلیہ کے ساتھ لڑائی ہے اور آئین کے خلاف نہیں جانا چاہتی ہے. پیپلز پارٹی کو الیکشن سوٹ کرتے ہیں، پیپلز پارٹی کو اتنا مسئلہ نہیں ہے جتنا نواز شریف صاحب کو ہے، کیونکہ ان کی تو سیاست ہی تباہ ہو گئی ہے. تو اس لیے آپ دیکھیں گے کہ پیپلز پارٹی کی طرف سے کچھ زیادہ خاص بیانات بھی نہیں آ رہے. پھر ان کے جو سردار لطیف کوسہ صاحب ہیں وہ جس طرح کے بیانات دے رہے ہیں کہ جی آخر الیکشن کروانے ہی پڑیں گے. تو پیپلز پارٹی کو جو ہے وہ الیکشن صحیح ہے، وہ کہتے ہیں کہ جی اب بھی ہونے ہیں، 2 مہینے بعد بھی ہونے ہیں، ہمیں سندھ مل ہی جانا ہے، ہم نے کوئی وفاق میں تو حکومت بنانی نہیں ہے. تو انہیں اس لیے جو ہے الیکشن کہتے ہیں وہ ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں، ہو جائے. نواز شریف صاحب اور پی ایم ایل این جو ہے وہ لڑائی چاہ رہی ہے اداروں کے ساتھ، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی ایسے نہیں ہوگا، ہم نہیں تو کوئی بھی نہیں. تو اب دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے. لیکن اتحادی جماعتوں کا اجلاس ہو رہا ہے، اب اس میں اسی طرح کے فیصلے جو ہیں وہ کیے جائیں گے. اور اتحادی جماعتیں بہت زیادہ جو ہیں ان سے ناراض بھی ہیں شہباز شریف صاحب سے. وہ چاہتے ہیں کہ ملک جو ہے وہ الیکشن کی طرف چلے جائے. اب دیکھتے ہیں کہ کیا بنتا ہے. بشرا بی بی کو جی نیب کی جانب سے جو طلبی کا نوٹس بھیجا گیا تھا، انہوں نے آج اس کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو ہے وہ چیلنج کر دیا ہے توشہ خانہ کیس کے حوالے سے. انہیں صرف عمران خان ہی نظر آ رہا ہے توشہ خانے میں، بشرا بی بی اور عمران خان. باقی جو مریم نواز شریف صاحب نے اور جو ایک ریکارڈ سارا آپ سب لوگوں کے سامنے ہے، جیسے اس ریکارڈ میں کھانچے مارے گئے ہیں توشہ خانہ میں پچھلے 10 15 20 سال میں، اس میں کوئی نہیں نیبس کو جو ہے نوٹس بھیجنا یاد آ رہے. انہیں یاد ہے تو صرف عمران خان ہے یا بشرا بی بی ہیں. دوبارہ انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا ہے. تو یہ جی ابھی کی لیٹسٹ اپڈیٹس ہیں. باقی اب دیکھتے ہیں کہ کیا بنتا ہے منڈے والے دن. اور جج صاحب نے تو کہا تھا، سپریم کورٹ کے جو چیف جسٹس ہیں، کہ منڈے والے دن جو ہے وہ انشاءاللہ اچھی خبریں ملیں گی آپ کو، اور اچھی خبروں کا جو سلسلہ ہے وہ اب شروع ہونے جا رہا ہے. بہت کچھ جو ہے وہ حل ہونے کی طرف جا رہا ہے، اور ملک جو ہے وہ بہتری کی طرف جائے گا. ابھی تک کے لیے اتنے ہی. اپنا چینل کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.